تو جی ویلکم بیک اور خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو خوبصورت نشریات سبتہ رمضان 21 رمضان مبارک کی نشریات کے پارٹ 2 میں آج تاک رات بھی ہے یوم مولا علی بھی ہے آئیے بلا تاخیر نعت پاک شروع کرتے ہیں کبھی مناقب میں پڑھنی ہے پڑھائی میں کام ہمارے پاس درود پاک پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ وسلم میرا دل چاہ رہا ہے بہت ہی پیارا کلام ہے بہت ہی پیارے کلام ہیں بہت ہی پیاری شب ہے آج بہت ہی پیارا کلام ہے اعلیٰ سب کا کلام ہے اور اس کی بات الگ ہے آئیے پڑھتے ہیں جمال لگی ہے اسنا جمیل
تارا لي اهل نزل
Hallelujah.
شريك بل لي اللهم جل من النار اللهم جل من النار اللهم جل من النار كنت سبحان الله الحمد لله رب العالمين ٹرانسمیشن کا وقت یہاں ختم ہو چکا ہے مجھے اجازت دے یقین کریں مزے کو مزہ آ گیا مولا جی پہلے وہ ہم بھی کلام رضا پھر نعت بھی کلام رضا پھر درود پاک بھی تھا پھر مولا جی کی منقبت تاکرار تلاوت بھی سورہ یاسین الحمدللہ مزہ آ گیا مزے کو بھی مزہ آ گیا تو اب اپنے میزبان محمد سفیان قادری کو سب کا رمضان شریعت کی 21 رمضان المبارک کی نشریات کے پانچ کی اجازت انشاءاللہ بہت جلد نیکسٹ راؤنڈ سے ملاقات ہوگی جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں درود پاک پڑھنا دیکھیں میں نے آپ سے کہا تھا کہ واقعی انشاءاللہ کہ آج کی راؤنڈ سے 2-5 تو ہوگی الحمدللہ میں نے اپنا وعدہ پورا کرنے کی کوشش کری ہے اللہ مجھے نہیں پتا آپ بتائیں گے آپ سمجھیں گے کیسا لگا بہتری آئی نہیں ہے لیکن الحمدللہ بہتری ہے انشاءاللہ بالکل صحیح ہو جائے گی اپنا خیال رکھیں جلدی سے ہمارا چینل محمد سفیان قادری سبسکرائب کر دیں اور کیا کریں گے جلدی سے مجھے اجازت دیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ